بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو ہیلتھ کیئر چینل. ہوپ یو آل ول بی فائن اینڈ ہیپی. ناظرین، آج آپ کو پرانی سے پرانی اور سخت قبض کے بارے میں بتاؤں گا. قبض کے مختلف اسباب ہیں، جیسے خوراک کا دیر سے ہضم ہونا یا بھاری غذاؤں کا استعمال، آب و ہوا یا ماحول کی تبدیلی. قبض ایک تکلیف دہ مرض ہے. اس کی وجہ سے صحت عمومی طور پر خراب رہتی ہے. آج آپ کو ایسا دیسی اور آزمودہ نسخہ بتا رہا ہوں جو پرانی سے پرانی اور سخت قبض کو دور کر کے مریض کو سکون پہنچائے گا. اس ریمیڈی سے فوری قبض سے نجات حاصل ہوگی. یہ دائمی قبض کا 100% کامیاب نسخہ ہے جو قبض کو ہمیشہ کے لیے دور کر دے گا. تو چلتے ہیں اس نسخے کی طرف. اس سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکون کو دبائیں ایوری لیٹسٹ اپڈیٹ کو سب سے پہلے پانے کے لیے. تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو چاہیے انجیر 3 عدد، اور اس کے بعد پانی 1 گلاس. انجیر کو گرم پانی سے اچھی طرح دھو لیں، پھر 1 گلاس پانی میں انجیر ڈال کر رات کو بھگو دیں. صبح وہ انجیر مریض کو کھلا دیں اور وہی پانی بھی پلا دیں. انجیر زمانہ قدیم کا ایک فروٹ ہے. اسے عام طور پر ڈرائی فروٹ کے طور پر لیا جاتا ہے. انجیر میں وائٹامنس، منرل اور فائبر کی بھرپور مقدار پائی جاتی ہے. اس میں قدرتی طور پر ایسے اجزاء موجود ہوتے ہیں جو انسانی صحت اور جسمانی تندرستی کے لیے ہر طرح سے فائدہ مند ہیں. خشک اور تر دونوں قسم کی انجیر میں وائٹامن سی پایا جاتا ہے. اس میں موجود اینٹی آکسیڈنٹ دیگر پھلوں کی بنسبت زیادہ معیاری ہوتے ہیں. مٹی یا پلاسٹک کے برتن میں انجیر نہیں بھگونی، اور پھر صبح اسی طرح انجیر 1 گلاس پانی میں بھگو دیں اور شام کو انجیر کھلا کر پانی پلا دیں. یہ نسخہ آپ نے 21 دن تک جاری رکھنا ہے، قبض دور ہو جائے گی. اس نسخے سے پرانی قبض ختم ہو جائے گی، صحت بھی اچھی ہوگی اور اس تکلیف دہ بیماری سے ہمیشہ کے لیے جان چھوٹ جائے گی. میری ویڈیو کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ ویورز. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجئے. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. کمنٹس کے ذریعے اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں. اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھنا. خدا حافظ.